अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को टेस्ट प्रिपरेशन एमस्कूस के चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। और ये वीडियो इंतहाई अहम है और काफ़ी मेहनत के बाद आप तक ये प्रोवाइड की जा रही है, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस की रनिंग टेस्ट जो है वो स्टार्ट है। और प्रीवियस जो कल का रिज़ल्ट आया है उसको देख के मैंने सोचा कि ये वीडियो इंतहाई अहम है, क्योंकि कल का रिज़ल्ट तकरीबन 1400 कैंडिडेट ने रनिंग की है, जिसमें से टोटली 280 कैंडिडेट पास हुए हैं। तो खुद चेक कर लें कि कितना हमारा डाउन हो गया है, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस की रनिंग भी 2.4 किलोमीटर है इन 10.5 मिनट्स में। तो ये आप लोगों ने कौन कौन सी टिप्स का इस्तेमाल करना है जिनकी अभी रनिंग रहती है। इसके अलावा FIA की हो गया या जो भी रनिंग होगी, ये वीडियो उन तमाम के लिए इंतहाई अहम है। तो वीडियो को गौर से और एक एक पॉइंट इसका थोड़ा आप लोगों ने नोट कर लेना अपने माइंड में कि किस तरह ये आपकी जो टेस्ट है उसको पास कर सकती है। और इसका रिजल्ट जो होगा वो आप लोगों ने कमेंट में ज़रूर बताना है, ठीक है जी। सबसे पहले आप लोगों ने नाश्ता क्या करना है, कपड़े और जूते कौन से इस्तेमाल करने हैं रनिंग वाले दिन, और दौड़ कैसे शुरू करोगे। और इसके अलावा कद की पैमाइश जो होती है, ये पैमाइश में भी काफ़ी ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो हमें नहीं मालूम और जिसकी वजह से हम रिजेक्ट हो जाते हैं। उसके अलावा छाती की पैमाइश आप लोग कैसे करेंगे। काफ़ी लोगों का मसला होता है कि उनकी छाती पूरी नहीं होती और वो साथ वाले दोस्त को देते हैं, उसकी नज़र कम आ रही होती है लेकिन वो पैमाइश में पास हो जाता है। ये कुछ टिप्स होती हैं जो आप लोगों को मालूम नहीं है, तो ये इंतहाई अहम टिप्स हैं। दोबारा कह रहा हूँ कि वीडियो को गौर से देखें, और जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। सबसे पहले जी अहम हिदायत है, जिस दिन आपका टेस्ट है, टेस्ट वाले दिन उससे एक दिन पहले आप लोगों ने बिल्कुल रनिंग नहीं करनी, क्योंकि अगर आप लोग रनिंग करते हैं तो इस वजह से आपके मसल्स जो हैं वो पुश हो जाते हैं और रनिंग वाले दिन आप लोगों को काफ़ी मुश्किल होती है, दिक्कत होती है। उसके अलावा जी टेस्ट की रात अपनी नींद पूरी करें, कम अज़ कम। मैं तो आपको ये कहूँगा कि तकरीबन 9 से 10 घंटे लाजमी नींद पूरी करें, मोबाइल वगैरह को छोड़ के, ये लाजमी। और नींद इंसान की जो एनर्जी देती है और थकावट जो है, आपके मसल्स जो हैं वो रिलैक्स हो जाते हैं, जिसमें आपकी काफ़ी मदद करते हैं रनिंग के लिए। उसके अलावा दौड़ने से 1 या आधा घंटा थोड़ा सा पानी पिएं, ज़्यादा नहीं पीना। अगर ज़्यादा आप पिएंगे और 10-15 मिनट पहले पिएंगे तो आपका पेट दर्द करने लग जाएगा और आप रनिंग नहीं कर पाएंगे। तो तकरीबन घंटा डेढ़ पहले आप लोगों ने बस हल्का सा, ताकि आपका हलक जो है वो मतलब कि पानी की वजह से तारो। आगे क्या करना है, हाइट चेस्ट वगैरह रनिंग जो है आप लोगों की, ये भी एक बताता हूँ। उसके बाद ये होगा नाश्ता, सादा सा नाश्ता करें। मैं तो ज़्यादातर यही करूँगा कि अगर आपका रुबा तकरीबन 10 बजे तक टेस्ट है रनिंग का, तो आप लोग एक जूस का गिलास पी लें सुबह, तकरीबन 3-4 घंटे पहले जूस का गिलास या एक आधा केला खा लें, तो ये इंतहाई अहम होगा। ज़्यादा वगैरह ना खाएं। उसके अलावा पेट भर के आपने बिल्कुल नहीं खाना, और समोसे पकोड़े और तली हुई चीज़ों से ये परहेज़ आपने करना है। ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये दोबारा आप लोगों ने बिल्कुल परहेज़ करना है। और ऐसी कोई ऐसी चीज़ भी नहीं इस्तेमाल करनी जिससे आपको नींद आने लग जाए, आपके मसल्स बिल्कुल डाउन होने लग जाएंगे और आपको रनिंग में वो एक्टिव और एनर्जी नज़र नहीं आएगी। आगे क्या करना है, जूते काफ़ी मसला है आपका। 50% से 30%, 50% ये लोग जो है रनिंग में जूतों की वजह से फेल हो जाते हैं, क्योंकि आप लोग या तो नंगे पाँव दौड़ना शुरू कर देते हैं या ऐसे शूज़ इस्तेमाल करते हैं जिनका मतलब कि जो सोल होता है वो बड़ा सख्त होता है, जो हम लंडे से उठा के शुरू कर देते हैं। तो ये भी आप लोगों की जो बोन्स में पेन, मसल्स में पेन क्रिएट करने लग जाता है। तो आप लोगों ने क्या करना है, हमेशा स्पोर्ट्स शूज़, जैसे स्पोर्ट्स के तो शूज़ में आपने जो सर्विस के शूज़ हैं इनका इस्तेमाल करना है, क्योंकि कोई भी ऐसा शूज़ हो जिसका सोल जो है नरम होना चाहिए और थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, तो वो चीज़ें इस्तेमाल करने हैं। उसके अलावा जो आपका पाँव सुकून में हो, ये ना हो कि आगे जो फिंगर्स हैं वो टच हो रही हों, रनिंग में दिक्कत हो रही हो, और नाखन वगैरह अपने काट लें, क्योंकि इस वजह से भी काफ़ी मसला होता है। लेकिन नंगे पाँव काइंडली बिल्कुल भी ना दौड़ें, क्योंकि वो आपके एक तो पाँव को भी ख़राब कर सकते हैं, इंजर्ड कर सकते हैं। और इसके अलावा आपकी रनिंग जो है ये 2.4 जो इस्लामाबाद पुलिस की रनिंग है, ये आपकी बमुश्किल, क्योंकि जो सरफेस है वो सख्त है, रोड है,
وہاں پہ آپ مشکل سے 2 کلومیٹر تک ہی بھاگ سکیں گے یا 1.5 کلومیٹر ہی بڑی مشکل تک بھاگ سکیں گے، کمپلیٹ نہیں کر پائیں گے۔ اس کے علاوہ کپڑے کون سے آپ نے پہننے ہیں، یہ آپ نے بہت ایزی سا ٹراؤزر شرٹ لے لیں جو آپ کو نہ تنگ کری ہو، جینس وغیرہ بالکل استعمال نہ کریں، یا ایسے بھی شلوار قمیض نہ استعمال کریں کہ لہر رہی ہو پیچھے سے، تو اس وجہ سے ایسی چیزیں نہیں، بلکہ ٹراؤزر شرٹ سب سے بیسٹ ہے، ایزی ہوتا ہے اور آسانی سے آپ کی باڈی کو دقت بھی نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ رننگ آپ نے کہاں سے جو سٹارٹ ہوگا، ہمارے کافی دوست غلطی کرتے ہیں کہ سٹارٹ میں وہ سپرنٹ لگا دیتے ہیں، تقریباً 1 کلومیٹر تک وہ رننگ کر سکتے ہیں۔ 1 کلومیٹر کے بعد جو کافی دوست ہوتے ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں جو فرسٹ پہ ہوتا ہے وہ سب سے اینڈ پہ ہوتا ہے اور کافی تو بیٹھ ہی جاتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے بہت آہستہ آہستہ رننگ سٹارٹ کرنی ہے، اور میں تو جو ایکسپیرینس ہے ہمارا تو اس میں تو یہ کہوں گا آپ لوگ اپنے دوستوں کا ایک گروپ بنا لیں، تقریباً 8 سے 10 لڑکی جتنے بھی گروپ بنا کے آپس میں باتیں کرتے رہیں، شغل میلے میں بانٹتے رہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا اور آپ کی رننگ کمپلیٹ ہو جائے گی، کیونکہ آپ کا مائنڈ جب تک فریش ہوگا آپ رننگ کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے، آہستہ آہستہ تقریباً مڈ میں رہیں رننگ میں، جب تک تقریباً 600 میٹر یا آپ کو معلوم ہو آپ کے سامنے ٹارگٹ ہو اور تقریباً 600 یا 500 میٹر رہتا ہو یا اتنا رہتا ہو، تو پھر آپ نے سپیڈ لگانا شروع کر دینی ہے۔ اور اس کے علاوہ جتنی تیزی کے ساتھ آپ اس ٹائم ہاتھ ہلائیں گے نا، تو آپ کے پاؤں آٹومیٹکلی یہ تیزی سے موو کرنا سٹارٹ کریں گے۔ اور اس کے علاوہ رننگ جن لوگوں کو مطلب نہیں کہ ابھی 1 ویک رہتا ہے یا 3-4 دن رہتے ہیں، تو وہ لوگ جنہوں نے کبھی بھی رننگ نہیں کی، تو وہ پہلے آپ لوگ تقریباً 1 ویک جو 2.4 یہ ہے کلومیٹر کی، تو آپ لوگوں نے پہلے رننگ سٹارٹ کرنی ہے، ٹائم کو ایڈجسٹ بعد میں کرنے، پہلے جو ڈسٹنس ہے اس کو کور کریں، ٹھیک ہے، پریکٹس کے طور پہ یہ بتا رہا ہوں۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگ ٹائم مینیج کریں کہ کتنے ٹائم میں کتنی رننگ کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ آپ کو یہ کافی ہیلپ فل ہوگا۔ آگے نیکسٹ ہے جی کندھے۔ ہم لوگ بڑا اسٹرکٹ سا جو جسم کو بنا لیتے ہیں یا بہت لیزی چھوڑ دیتے ہیں، پر ریلیکس رکھیں باڈی کو، تاکہ آپ کی باڈی جو مسلز ہیں وہ جلدی پین نہ ہو ان میں، یا وہ ڈائریکٹ تھکاوٹ تھک نہ جائیں، تو اس وجہ سے آپ لوگوں نے بالکل ریلیکس اور گپ شپ میں آپ کے ساتھ جانا ہے رننگ میں، اور انشاءاللہ آپ کی کلیئر ہو جائے گی۔ آگے کیا کرنا ہے جی، قد کی پیمائش۔ قد کی پیمائش ہم لوگ کافی اکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اکڑ کے کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کا جو ہائٹ ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے، تقریباً 1 سے 1.5 انچ۔ بس آپ نے سیدھا کھڑا ہونا ہے، پاؤں ملا کے، اور بالکل اسٹریٹ دیکھنا ہے اپنے جو بھی سامنے چیز ہے اس کو دیکھنا ہے، کیونکہ اس کی اگر آپ لوگ سر کے اوپر ٹچ کریں گے تو سر کا جو مڈ حصہ ہے جب آپ اسٹریٹ دیکھتے ہیں تو وہ ٹاپ پہ ہوتا ہے، ورنہ آپ جو اوپر کرتے ہیں دیکھتے ہیں، سر اوپر کرتے ہیں یا نیچے کرتے ہیں تو وہ بیلنس نہیں ہوتا، بلکہ جو ٹاپ ہے اس سے کم پیمائش میں آتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنی ٹانگیں شانگیں بالکل اسٹریٹ، تاکہ آپ کی ہائٹ جو بھی ہو۔ اس کے علاوہ جن کا ہائٹ کا مسئلہ ہے تو وہ اگر باسکٹ بال کھیل سکتے ہیں تو تقریباً 1 ویک 2 گھنٹے 1.5 گھنٹہ 1 گھنٹہ جتنا بھی ہے باسکٹ بال کھیلیں، کیونکہ باسکٹ بال سے کافی ہائٹ بڑھتی ہے، اور دودھ وغیرہ کا بھی استعمال کریں کافی، اور ایسے جو ہے فیٹ فل چیزیں ہیں نا یہ بھی ساتھ ساتھ کھاتے رہیں، تو انشاءاللہ آپ کی ہائٹ بھی بڑھ جائے گی۔ نیکسٹ ہے چھاتی کی پیمائش میں کافی لوگ پریشان ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی سانس اندر لو تو وہاں سے ان کی جو پیمائش ہوتا ہے پھیلاؤ ہوتا ہے وہ بھی کم ہوتا ہے، اس وجہ ریجیکٹ ہو جاتے ہیں۔ تو سیدھا کھڑے ہونا، نیچے بھی نہیں دیکھنا، آپ نے سمپلی جسم کو ڈھیلا رکھنا ہے، ٹھیک ہے نا، ڈھیلا رکھنا، کیونکہ آپ کی بیک کی جو ونگز ہیں جو کمر کی سائڈ پہ، یہ آپ کی چھاتی کو بڑھاتی ہیں، سمجھ آ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کو نکالتے ہیں چھاتی کی وجہ سے، جب آپ کو کہتے ہیں کہ سانس لیں اندر، تو سانس ناک سے جتنا لے سکتے ہیں لے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ چھاتی جن کو لگتا ہے کہ ہماری تھوڑی ہے یا ڈر ہے، تو آپ لوگوں نے سمپلی کیا کرنا ہے، 6 کیلے صبح کے ٹائم اور شام کے ٹائم بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ 6 کیلے کھا کے اوپر تقریباً ½ کلو یا پاؤ یا جتنا اویلیبل ہو 1 گلاس ہو، وہ نیم گرم دودھ کر کے وہ پئیں، ٹھیک ہے۔ یہ تقریباً 1 ویک میں پئیں گے تو آپ کو خود بخود فیل ہونے لگ جائے گا کہ آپ کی جو چھاتی ہے وہ تھوڑا پھیلاؤ جو ہے وہ زیادہ ہونے لگ گیا ہے، اور انشاءاللہ آپ کا جو چھاتی کا مسئلہ ہوگا یہ بھی کمپلیٹ حل ہو جائے گا۔ تو اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کو مسئلہ ہے یا کوئی بھی پریشانی ہے یا کوئی بھی ڈر ہے یا کوئی بھی دقت ہے، وہ آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں بھی بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈسکرپشن میں نمبر ہے، آپ واٹس ایپ پہ بھی جو اپنا کوئی بھی مسئلہ ہے تو وہ بتا سکتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے گی، ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ اس طرح کے انفارمیٹو ویڈیوز آپ تک بر وقت
پہنچتی رہیں. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.